اپنوں کے لیے جی لو، غیروں کے لیے جی لو، اب رب کے لیے جی لو، مقصد کے لیے جی لو، پرپس کے لیے جی لو، پرمر کے لیے جی لو، پرشاد کے لیے جی لو. جی لو جیون جی بھر کے، جی لو جیون ہاں جی بھر کے، جی لو جیون جی بھر کے، جی لو جیون ہاں جی بھر کے. لو یور لائف اے گورجیس لائف، ایکنالج لائف چیلنجنگ لائف. لو یور لائف اے گورجیس لائف، ایکنالج لائف چیلنجنگ لائف. کچھ لوگ ہیں اس دنیا میں جو آپ سے پیار ہے کرتے، جیون کو آپ کا سکھمئی ایسی پریئر ہے کرتے. There is someone for you who wants to help you. Always remember that you are not alone. جیون میں گرنا اٹھنا پھر گرنا اور سنبھلنا، گر اٹھنے کا جو کھیل ہے بس اس کا نام ہے جینا. الجھن سی جب ہو من میں، کنفیوژن ٹینشن ہو من میں، ایک الجھن سی جب ہو من میں، کنفیوژن ٹینشن ہو من میں، جیے یا اپنی جان دے اس وقت تھوڑا سا دھیان دے. مرنے کا کوئی وچار نہ کرے،